حضرت کی بات جو حضرت زندہ پیر نے کی وہ آج کا پتہ نہیں کر سکتا. ناموس سے رسالت پر جو پہرا حضرت خواجہ عبدالکریم نے دیا یہ خالی جذباتی جانوں کی بات نہیں ہوتی, اپنی بیت دیکھنا ہوتا ہے. آج لوگ سارے سارے دن لگا دیتے ہیں, مہینوں کی محنت کرتے ہیں, چار بندے نہیں کرتے ہوتے. زندہ پیر کا شہزادہ اکیلا نہیں جاتا ہے, لاکھوں لوگ ان کی جھلک دیکھنے کے لیے آ جاتے ہیں. پتا کیا ہے کہ انہوں نے اپنا نام نہیں روشن کیا, انہوں نے اپنے سے موٹی کپڑے کرنے کا یہ کام نہیں کیا, انہوں نے اپنے والد کیا اپنے دادا کا یہ کام نہیں کیا, بلکہ انہوں نے ساری زندگی اگر کام کیا تو ناموس سے رسالت کی سرحدوں پر ایسا پہرا دیا کہ گھنگور شریف جانے والا اگر مصطفیٰ کی محبت سے خالی دل لے کے جاتا ہے, زندہ پیر اس کو مصطفیٰ کی محبت سے اس کے دل کو دل سے دل کرتے ہیں, اس کے دل کو زندہ کر دیتے ہیں. کئی جگہ سے ہم نے دیکھے ہیں, جہاں جاؤ نفرت کے سوا بات نہیں ہوتی, کوئی نفرت کے سوا کوئی بات سنائی نہیں دیتی. جیسا بندہ نفرت بڑا دل لے کے جاتا ہے, جیسے ایمان سے نکلتا ہے, میں تمہیں اتنا آنے کو نہیں کہتا, تم کون شریف بھی چلے جاؤ خدا کی قسم کسی مردہ دل کو ساتھ لے کے جانا حسان حسین الرحمان تمہیں کبھی کہتا ہے. زندہ پیر کی قبر چھونے سے اس کا دل مصطفیٰ کی محبت کے بچے ہیں, حبیب اللہ شاہ صاحب ان کے بچے ہیں, میں خواجہ عبدالکریم کی اولاد میں سے ہوں. ہمارے باپ دادا نے ان کے دلوں میں رسول اللہ کی محبت بھری ہے. الحمدللہ گھنگور شریف جانے والا اگر کوئی ممکن بھی ہو تو وہ گالیاں نہیں سنتا, وہ اللہ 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 کا ذکر سنتا ہے, اور اس کو دوسری بار سننے کی ضرورت نہیں رہتی, اس کے اختلاف دور ہو جاتے ہیں. یہ بلی کسی پر کیچڑ نہیں اچھالتے, بلکہ یہ بلی لوگوں پہ جزر ڈال کے ان کے دلوں کو پاک کیا کرتے ہیں, ان کے جزر ڈال کے دلوں کو پاک کیا کرتے ہیں. اور نوجوانوں میری بات پہ غور کرو, اگر یہ بلی نہ ہوتے, اگر ان کے باپ دادا نہ ہوتے تو تمہارے دادے پر دادے کلمہ پڑھانے والا کوئی الحمدللہ. یہ خالہ جی کے گھر کی بات نہیں ہوتی کہ حبیب اللہ شاہ صاحب کے پر دادا حضور دادا حضور جائے ایک جنگل میں جا کے بسیرا کرے, اور وہاں جنگل میں خیرات لے لے لوگ اتنے جاتے ہو کہ اسلام آباد کے پارلیمنٹ ہاؤس میں لوگوں کا وہ مان نہیں ہے جو زندہ پیر کی قبر پہ مان ہے. ارے دادا سراج کے کون لوگوں کو کنکول بھیجنے والا تیرا باپ نہیں ہے بلکہ اللہ ہے, لوگوں کو عید کا بھیجنے والا تیرا باپ نہیں بلکہ اللہ ہے, لوگوں کو دادا دربار بھیجنے والا کسی کا دادا نہیں بلکہ اللہ ہے. ملنے والے مر جاتے ہیں, مٹانے والے مٹ جاتے ہیں, مٹتے تھے مٹتے ہیں مٹ جائے گے آقا آپ کے, نہ مٹا ہے نہ مٹے گا کبھی چرچا آپ کا, ارے ان بچوں کی محبت ان انجام والوں کی محبت کوئی اپنی چار گاڑیوں سے لوگوں کے دلوں سے نکال نہیں سکتا. ارے تم نے آج نعرہ سیکھا ہے کمکور سے